हेलो नाजरीन। तो ड्रामा सीरियल मुश्किल की इस एपिसोड में आप देखेंगे कि हरीम अपनी चालबाजियों और मकारियों में मसरूफ़ है। वो सब घर वालों को अपना गर्विदा बनाने की मुकम्मल कोशिश कर रही है। वो अपनी माँ से भी यही कहती है कि सब घर वालों के जहन में ये बात डाल दो कि वो मेरी शादी फराज से कर दें। उसकी माँ ये बात सुनकर बहुत हैरान होती है। वो कहती है कि क्या तुम अब अपने देवर से शादी करोगी, और ऊपर से वो शादीशुदा भी है। तो हरीम कहेगी हाँ, इसमें क्या बुराई है, और शादीशुदा है ना, रहेगा तो नहीं ना। उसकी तलाक की सारी तैयारी मुकम्मल तौर पर मैं कर चुकी हूँ, उस बात की आप टेंशन ना लें। बस आप घर वालों के जहन में ये बात डाल दें कि वो मेरी शादी फराज से कर दे। मैं फराज को पसंद करती हूँ और मैं उससे शुरू से ही चाहती हूँ, और मैं उसी के साथ रहना चाहती हूँ। मैं कहीं और शादी नहीं करूँगी। तो हरीम की माँ कहती है कि मैं कहीं और तुम्हारे लिए अच्छा रिश्ता ढूंढ लूँगी। इन सब को छोड़ो और चलो मेरे साथ। ये सब लोग तुम्हें अब यहाँ पर नहीं रखना चाहते। वो कहते हैं कि फराज ख़त्म हो गया है और उसके साथ तुम्हारा ताल्लुक़ भी ख़त्म हो गया है, तो लिहाजा तुम्हें ये लोग अब घर में नहीं रखना चाहते। पर वो अपनी माँ से कहती है कि अब आप ये बात जहन से निकाल दें कि मैं यहाँ से कहीं जाऊँगी। तो उसकी माँ कहती है मैं तुम्हारे लिए बहुत अच्छा लड़का तलाश करूँगी, फराज से भी ज़्यादा अच्छा। पर हरीम कहती है नहीं, फराज के अलावा कोई नहीं, मैं यहाँ ही रहूँगी। समीन को उस घर से निकलवा तो मैंने दिया है, अब उससे तलाक भी दिलवा दूँगी। मेरा रास्ता बिल्कुल साफ़ है। असफन तो इस दुनिया से पहले ही जा चुके हैं, तो मैं यहाँ ही रहूँगी। आप यहाँ को मुझे यहाँ से ले जाने का ख्याल दिल से निकाल दें, और सिर्फ मेरी ये मदद करें कि सब घर वालों के दिल में ये बात डालें कि वो मेरा और फराज का रिश्ता तय कर दें, वो हमारी शादी कर दें। आगे की आगे मैं खुद ही संभाल लूँगी। उसकी माँ बहुत हैरान होती है। वो कहती है कि ये सब कुछ बहुत मुश्किल है। ये घर वाले समीन को छोड़ना नहीं चाहते, और इन्होंने तो तुम्हें अपनाने की कोई बात नहीं की है। मैं अब खुद से ये बात इनके दिल में कैसे डालूँ। हरीम कहती है कि बस आप मेरे लिए इतना करें। तो उसकी माँ सोच में पड़ जाती है। दूसरी तरफ हरीम जो है वो सब घर वालों के भाग भाग कर काम करने में मसरूफ़ है। वो फराज के कमरे में भी जाती है, फराज के कमरे को भी सेटिंग को मुकम्मल तौर पे तब्दील कर देती है, उसके कमरे की सफाई करती है, उसके कपड़ों को संभालती है। गर्ज व समीन की जगह लेने की मुकम्मल कोशिश कर रही है। सास ससुर की भी बहुत खिदमत कर रही है, उनके चाय खाने पानी का हर चीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल रख रही है। वो लोग हरीम के इस बदले हुए रवैये से कुछ हैरान हैं कि हरीम इतनी अच्छी कब से हो गई। ये तो घर के कामों में इतनी दिलचस्पी ही नहीं लिया करती थी। असफन के होते हुए तो ये अपने कमरे से निकला ही नहीं करती थी, लेकिन अब हरीम में वो बदलाव देख रहे हैं। हरीम जो है वो अनीला के साथ भी दोस्ताना ताल्लुकात बनाने की कोशिशों में मसरूफ़ है। वो अनीला के भी भाग भाग के काम कर रही है। दूसरी तरफ फराज की फूफो का बेटा उनसे मिलने के लिए उनके घर में आया हुआ है। तो हरीम अनीला से कहती है कि तुम्हारा कज़न तो बहुत ज़्यादा हैंडसम है, ये तो बहुत खूबसूरत है, क्यों ना मैं तुम्हारी शादी की बात तुम्हारे कज़न से तय करवा दूँ। अनीला उसकी बात सुन के बहुत हैरान रहती है। वो कहती है हरीम भाभी आप कैसी बातें करती हैं, मैंने जवार भाई के बारे में कभी ऐसे नहीं सोचा। तो हरीम कहती है इतने हैंडसम कज़न को तुम भाई क्यों कह रही हो। तो अनीला उसकी बातें सुन के बहुत हैरान होती है कि ये हरीम किस तरह की बातें कर रही है। लेकिन हरीम चूँकि अनीला को इस घर से निकलवा कर अपना रास्ता साफ़ करना चाहती है, वो अपने सास ससुर के दिमाग में भी ये बात डालती है कि हम जवार के लिए हरीम की बात करते हैं। मगर उसकी सास कहती है कि हम माँ बाप होकर ख़ुद तो ये बात उनसे नहीं कर सकते हैं। तो हरीम कहती है बस ये आप मुझ पर छोड़ दें, मैं फूफो के दिमाग में ये बात डाल दूँगी कि वो अनीला का रिश्ता ले ले, तो फिर हम जवार के साथ उसकी शादी करके उसे यहाँ से भेज देंगे। उसकी सास उसकी शक्ल ही देखती रह जाती है। वो कहती है कि ये भाग भाग कर सारे कामों में इतना हिस्सा क्यों डाल रही है। वो उसको लग रहा है कि हरीम की इसके पीछे कोई ना कोई चालाकी या अय्यारी है, लेकिन अभी वो कुछ इस मामले में कहती नहीं है। हरीम फूफो के भी आगे पीछे घूम रही है, उनके भी बहुत सारे काम कर रही है, उनके दिल को जीतने की भी कोशिश कर रही है ताकि वो समीन को भुला दें और उसकी जगह जो है वो हरीम की ज़्यादा साइड लेना शुरू कर दें। वो फूफो के पास आती है, उनके पास बैठती है, उन्हें कहती है कि फूफो मुझे आपके बेटे से मिलकर बहुत ज़्यादा खुशी हुई है। तो फूफो कहती हाँ मेरा जवार आदत का है ऐसा, वो बहुत अच्छा और हंसमुख लड़का है। तो हरीम फूफो से कहती है कि फूफो क्यों ना आप अनीला का रिश्ता अपने बेटे के लिए ले लें। तो फूफो कहती है हाँ मैं ऐसा सोच सकती हूँ, लेकिन तुम्हें यह बात मेरे साथ करने के लिए किसने कहा है। तो वो कहती है कि नहीं मुझे किसी ने नहीं कहा, मैं इस घर की बड़ी बहू हूँ, इस रिश्ते के नाते मैं आपसे कोई बात नहीं कर सकती क्या। फूफो कहती हैं हाँ बिल्कुल तुम मुझसे बात कर सकती हो, लेकिन अभी इस असफन को गुजरे अरसा ही कितना हुआ है कि मैं ये वाला सिलसिला शुरू कर दूँ। तो हरीम कहती है आप उसकी टेंशन ना लें, असफंद आपसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे,
وہ بھی آج ہوتے تو یہ بات سن کر بہت خوش ہوتے کہ آپ انیلا کو اپنی بہو بنانا چاہتی ہیں۔ وہ آپ کی اس گھر سے دوہری رشتہ داری سے بہت زیادہ خوش ہونا تھا انہوں نے۔ آپ ان کی فکر مت کریں۔ آپ اگر چاہتی ہیں انیلا کو بہو بنانا تو آپ بڑوں سے بات کریں اور انیلا کے لیے باقاعدہ طور پر پیغام بھجوائیں۔ پھپھو اس کو دیکھتی ہیں۔ پھپھو کہتی ہیں کہ یہ لڑکی ہر معاملے میں بہت زیادہ کود کود کر آگے آ رہی ہے، لیکن وہ چپ کر جاتی ہیں۔ دوسری طرف سمین جو ہے وہ فراز کے کمرے کے بھی سارے کام اس نے اپنے ذمے لے لیے ہیں۔ فراز کے بھی وہ آگے پیچھے گھومتی ہے، اس کے کمرے کی مکمل سیٹنگ بدلوا دیتی ہے۔ وہ سمین کی چیزیں اٹھوا کے باہر پھینکوانا چاہتی ہے، لیکن پھر خاموش ہو جاتی ہے۔ تو فراز اوپر سے آ جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ سمین حریم آپ میرے کمرے کی سیٹنگ کیوں تبدیل کروا رہی ہیں؟ آپ نے میری ساری چیزوں کو ادھر ادھر کیوں پھیلا دیا ہے؟ تو حریم کہتی ہے کہ بس سمین کی ہوئی سیٹنگ کو میں بدلنا چاہتی تھی۔ جب وہ اس گھر میں نہیں ہے تو اس کے ہاتھ کی ترتیب کی ہوئی چیزوں کو بھی بدل جانا چاہیے۔ فراز کہتا ہے آج نہیں تو کل سمین اس گھر میں واپس آ ہی جائے گی۔ تو حریم کہتی ہے نہیں، ہرگز نہیں، اس نے اب واپس نہیں آنا، وہ تو تم سے خلا لینا چاہتی ہے۔ تو فراز یہ بات سن کے حیران رہ جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے آپ سے کس نے کہا ہے کہ وہ مجھ سے خلا لینا چاہتی ہے؟ تو حریم کہتی ہے ہاں، مجھے پتہ چلا ہے کہ وہ تم سے خلا لینا چاہتی ہے، تو بہتر یہی ہے کہ تم ہی اسے طلاق دے دو۔ وہ جو تم سے پھر طلاق لے گی، اس سے بہتر ہے کہ تم ہی اسے طلاق دے دو اور اسے چھوڑ دو، تاکہ تو اس گھر میں سکون آئے۔ تو فراز اس کی بات سن کے بہت غصے میں آتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ آپ ہر وقت طلاق کی بات کیوں کرتی رہتی ہیں؟ میرے اور سمین کے بیچ میں بھی طلاق کی کوئی بات نہیں ہوئی، وہ ابھی بھی میری بیوی ہے، اور اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اس گھر میں موجود نہیں ہے تو آپ اس کی چیزوں کو اٹھا کے باہر پھینک دیں یا اس کے کمرے کی سیٹنگوں کو بدلنے کی کوشش کرتی رہیں۔ تو حریم کہتی ہے کہ جب اس نے نہیں آنا تو اس گھر میں کوئی بھی چیز اس کے سیٹ کیے ہوئے حساب کے مطابق نہیں ہونی چاہیے۔ میں تو ایسے ہی کروں گی، مجھے کوئی نہیں روک سکتا۔ اب اس گھر میں صرف میرا ہی قبضہ ہے، میں ہی رہوں گی اس گھر میں۔ سمین یہاں سے جا چکی ہے اور تم اس حقیقت کو قبول کر لو۔ دوسری طرف سمین کے پھپھو بہت زیادہ بیمار ہیں، وہ بہت ہی زیادہ روتی ہیں۔ وہ سمین سے کہتی ہیں کہ خدا کے لیے تم میرے عارف کو معاف کر دو، اس نے تمہارے ساتھ زیادتی کی ہے، اس نے تم پر الزام لگوایا ہے، لیکن میرا دل بہت بے چین ہے۔ وہ میرا بیٹا نادان ہے، وہ کسی کے بہکاوے میں آ کر تمہارے ساتھ یہ سب کچھ کر رہا ہے، میں تمہارے ہاتھ جوڑتی ہوں، تم اسے معاف کر دو۔ لیکن سمین کہتی ہے کہ میں عارف کو کبھی بھی معاف نہیں کروں گی، اس نے جو میرے ساتھ کیا ہے نا، میں اسے کبھی بھی نہیں بھلا سکتی۔ اس کی پھپھو ساری رات روتی رہتی ہیں۔ یہ سچویشن دیکھ کے سمین کے بابا اس سے کہتے ہیں کہ تم اتنی سخت دل ہو گئی ہو کہ ایک مرتی ہوئی عورت کو تھوڑی سی خوشی نہیں دے سکتی۔ تو سمین کہتی ہے کہ آپ جانتے ہیں بابا عارف نے میرے ساتھ کیا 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 ہے، میں اس کو کیسے معاف کر دوں؟ مجھے پھپھو سے کوئی شکوہ نہیں ہے، کوئی گلہ نہیں ہے، کوئی شکایت نہیں ہے، لیکن میں پھپھو کی یہ بات کیسے مان لوں؟ اس عارف کو جس نے میرا گھر برباد کر دیا، جس نے مجھے بد کردار ثابت کر دیا، جو نہ جانے کس کے بہکاوے میں آ کے میرے ساتھ یہ سب کچھ کر رہا ہے، میں آخر اس کو کیسے معاف کر سکتی ہوں؟ تو اس کے بابا کہتے ہیں کہ پلیز سمین، تم میری بہن کو یہ خوشی دے دو، صرف ان کو کہنے کے لیے یہ الفاظ کہہ دو، ہو سکتا ہے اس سے ان کی بیماری میں کوئی کمی واقع ہو جائے اور ان کے دل کو کوئی تسلی ہو جائے۔ سمین سوچتی رہتی ہے، پھر وہ کہتی ہے کہ میں عارف کو دل سے تو کبھی معاف نہیں کر سکتی، لیکن میں پھپھو کے سامنے یہ کہہ دوں گی میں نے اس کو معاف کر دیا۔ تو سمین اپنی پھپھو سے کہتی ہے کہ پھپھو آپ ٹینشن نہ لیں، عارف جب میرے سامنے آئے گا میں اسے معاف کر دوں گی، اور اگر آپ کہتی ہیں کہ میں ابھی آپ کے سامنے اس بات کا اعتراف کروں کہ میں نے اسے معاف کیا، تو میں ابھی کے ابھی اس بات کا اعتراف کر لیتی ہوں، ٹھیک ہے میں نے عارف کو معاف کیا۔ یہ بات سنتے ہی اس کی پھپھو کو بہت تسلی ہو جاتی ہے، وہ بہت زیادہ پرسکون ہو جاتی ہیں۔ وہ کہتی ہیں میں تمہارا دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں، اب مجھے مرنے میں آسانی ہوگی۔ تو سمین کہتی ہے کہ پھپھو آپ ایسی باتیں نہ کریں، مگر اس کی پھپھو کہتی ہے کہ بس میں یہی سننا چاہتی تھی، عارف کو تو نہ جانے کب ہدایت ملے گی، بس میں یہ چاہتی تھی کہ تم لوگ اسے دل سے برا نہ سمجھو، اسے معاف کر دینا، اس کا میرے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے، وہ جو یہ سب غلط حرکتوں میں ہے وہ سب کسی کی باتوں کی وجہ سے کر رہا ہے۔ بس اتنا تھوڑی کچھ دیر اس کی پھپھو باتیں کرتی ہیں اور اس کے بعد پھر اس کی پھپھو کا انتقال ہو جاتا ہے، اس کی پھپھو مر جاتی ہیں۔ لیکن سمین کو اس بات کا خوشی ہوتی ہے کہ اس نے مرتے وقت پھپھو کی بات مان لی، اس نے پھپھو کو دل کو سکون پہنچایا، لیکن اس کو عارف سے ابھی بھی بہت زیادہ نفرت ہے۔ وہ کہتی ہے کہ میں عارف کو کسی طور معاف نہیں کر سکتی، عارف نے پہلے تو مجھے ریجیکٹ کر کے میری زندگی خراب کی، اور پھر جب میں فراز کے ساتھ اپنی زندگی میں آگے بڑھ گئی تو وہ وہاں پر بھی پیچھے آ کے وہ میرے کردار کو مشکوک بناتا رہا ہے، اب جب بھی وہ میرے سامنے آئے گا میں اسے کبھی بھی معاف نہیں کروں گی۔
دوسری طرف عارف جو ہے وہ ابھی تک حریم کے ساتھ ملا ہوا ہے، وہ چاہتا ہے کہ فراز جو ہے وہ سمین کو طلاق دے دے تاکہ سمین کا گھر خراب اچھی طرح سے ہو جائے، اور پھر وہ سمین کو اپنانا چاہتا ہے، لیکن سمین اس کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی، وہ اس سے بہت زیادہ نفرت کرتی ہے۔ دوسری طرف حریم بھی جو ہے فراز کے ساتھ شادی کے پورے پلان بنائے ہوئے ہے، اس کو لگ رہا ہے کہ اس کا راستہ بالکل صاف ہے، لیکن وہ یہ نہیں جانتی کہ ابھی تک سمین ان کے بیچ میں موجود ہے، اس کی اور سمین کی جنگ جو ہے وہ ابھی ختم نہیں ہوئی ہے، تو پھر وہ کیسے فراز سے شادی کر سکتی ہے۔